بسم الله الرحمن الرحيم ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقهم وإياكم إن قتلهم كان خطأ كبيرا ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا صدق الله العلي العظيم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. رمضان المبارک کی آج نیوز اور آج انٹرٹینمنٹ کی اس خصوصی لائیو افطار ٹرانسمیشن میں آپ کا میزبان ڈاکٹر زبیر احمد آپ کو خوش آمدید کہتا ہے. آپ کے سامنے ابھی جو تلاوت کی گئی اس کا شرف حاصل کیا حافظ نعمان قادری نے، اور جن آیات کو منتخب کیا گیا وہ آیات سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 31 سے 33 تک تھیں. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور مفلسی کے خوف سے اپنی اولاد کو قتل نہ کرو، ان کو اور تم کو ہم ہی رزق دیتے ہیں، یقیناً ان کا قتل کرنا گناہ کبیرہ ہے. خبردار زنا کے قریب بھی نہ پھٹکنا کیونکہ وہ بڑی برائی ہے اور بہت ہی بری راہ ہے. اور کسی جان کو جس کا مارنا اللہ نے حرام کر دیا ہو ہرگز ناحق قتل نہ کرنا، اور جو شخص مظلوم ہونے کی صورت میں مار ڈالا جائے ہم نے اس کے وارث کو طاقت دے رکھی ہے، بس اسے چاہیے کہ زیادتی نہ کرے، بے شک وہ مدد کیا گیا ہے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. ناظرین کرام آج ہمارا عنوان ہے گناہ کبیرہ اور صغیرہ. آج ہم اس پر گفتگو کریں گے اور اب ہم چلتے ہیں ریما کی جانب. جی ریما. شکریہ زبیر صاحب. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ابتدا اس رب جلیل کے نام سے جو ازل سے ہے اور اب تک رہے گا۔ آج انٹرٹینمنٹ اور آج نیوز کی خصوصی افطار ٹرانسمیشن بران رحمت میں آپ سبھی کو خوش آمدید۔ آج 13 مئی سن 2019 بروز پیر رمضان المبارک کی 7 تاریخ کے مطابق 1440 ہجری ہے۔ کہتے ہیں غلطی ماننے اور گناہ چھوڑنے میں کبھی دیر مت کرو، کیونکہ سفر جتنا طویل ہوتا جائے گا واپسی اتنی ہی دشوار ہوگی۔ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ گناہ کا موقع نہ ملنا بھی رب کا کرم ہے۔ سب چلتا ہے کہہ کر ہم اکثر اپنی زندگیوں میں آگے بڑھتے چلے جاتے ہیں، اور پھر ہمارے لیے ہر وہ عمل گوارا ہوتا چلا جاتا ہے جسے ہمارے دین میں گناہ کے زمرے میں شمار کیا جاتا ہے۔ ہماری چھوٹی چھوٹی عادتیں کب گناہ صغیرہ سے گناہ کبیرہ میں تبدیل ہو جاتی ہیں ہمیں پتہ ہی نہیں چلتا۔ برا عمل تو برا ہوتا ہی ہے، پر برے عمل کے برے ہونے کا احساس مر جائے تو انسان ان راہوں پر چل نکلتا ہے جس سے عموماً واپسی ناممکن ہو جاتی ہے۔ امجد اسلام امجد صاحب کہتے ہیں کہ اکثر اوقات ضمیر انسان کو گناہوں سے روک تو نہیں سکتا، پر اس گناہ کے مزے کو کرکرا ضرور کر دیتا ہے، مگر یہ بات صرف ان لوگوں پر لاگو ہوتی ہے جن کا ضمیر زندہ ہو۔ اپنے ضمیر کو زندہ رکھیے، ایک نہ ایک دن تو وہ توانا ہو کر آپ کو گناہوں سے دور بھی لے جائے گا، اور یہ آپ کی بہتری ہے۔ انسان سے گناہ کا سرزد ہو جانا ایسا ہی ہے جیسے کپڑے میلے ہوتے رہنا یا وضو ٹوٹتے رہنا، تو اس کا علاج ہے بار بار دھونا، پاک ہوتے رہنا، یعنی توبہ استغفار کرتے رہنا۔ اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتے ہیں، پھر جن لوگوں نے لا علمی کی وجہ سے گناہ کا ارتکاب کیا، پھر اس کے بعد توبہ کر لی اور اپنی حالت کی اصلاح کر لی، تو بے شک آپ کا رب اس توبہ کے بعد ان کے لیے بڑا معاف کرنے والا ہے، بڑا رحم کرنے والا ہے۔ امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اگر ہم سے غلطی ہو جائے تو ابلیس کی طرح دلیر نہیں ہونا چاہیے، بلکہ معافی مانگ لینی چاہیے، کیونکہ ہم ابن آدم ہیں، ابن ابلیس نہیں۔ دنیا سدا رہے گی نہیں، اس کو مان لو، لذت گناہ سے ملتی ہے وقتی، یہ جان لو، بہکائے گا ہر گام، یہ ابلیس کا ہے کام، تم اپنے رب کی بات سنو گے، یہ ٹھان لو۔ کسی دانا کا قول ہے کہ انسان ایک ایسا غافل منصوبہ ساز ہے کہ وہ اپنی ساری پلاننگ میں کبھی بھی اپنی موت کو شامل نہیں کرتا۔ کہتے ہیں آخرت یا خدا کو جواب دینے کا خوف ہی ہے جو انسان کو گناہوں سے روکے رکھتا ہے۔ اس چھوٹے سے وقفے کے بعد بران رحمت میں آج ہم یہ جاننے کی کوشش کریں گے کہ آخر کیا وجہ ہے جو ہم اتنے دیدہ دلیر ہو گئے ہیں کہ گناہ پہ گناہ کرتے چلے جاتے ہیں اور پچھتاوا بھی نہیں ہوتا۔ ملتے ہیں اس چھوٹے سے بریک کے بعد۔ رمضان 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 رمضان۔ ویلکم بیک ناظرین۔ بریک پہ جانے سے پہلے آپ نے ہمارا انٹروڈکشن سنا ہوگا، قرآن کی آیات بھی آپ کے سامنے رکھی گئیں۔ آج کا ہمارا جو ٹاپک ہے وہ ہے گناہ کیا ہے اور گناہ صغیرہ اور کبیرہ کی حقیقت کیا ہے، اس کے اندر ڈسٹنگوش کیسے کرتے ہیں، کیا تفریق موجود ہے، اور پھر گناہ اور اسپیشلی گناہ صغیرہ اینڈ کبیرہ جو ہے اس کی آفات کیا ہیں، کیا پرابلم آ جاتی ہے، کیا مصیبت اس پہ بندے کے اوپر نازل ہوتی ہے جب وہ گناہ کبیرہ کا ارتکاب کرتا ہے۔ یہ ساری باتیں جو آج ہم اپنے پینلسٹ کے سامنے رکھیں گے۔ میرے ساتھ حسب معمول تشریف رکھتے ہیں جناب علامہ آغا نادر رضوی صاحب۔ السلام علیکم آغا صاحب۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ اس کے ساتھ ساتھ ہمارے اسٹوڈیو میں آج جو مہمان موجود ہیں وہ اس ٹرانسمیشن میں پہلی مرتبہ آئے ہیں، گو کہ وہ میری ٹرانسمیشن میں پہلے مہمان نہیں ہیں، بہت دفعہ آپ نے میرے ساتھ ان کو دیکھا ہوگا، بہت اچھی گفتگو کرتے ہیں۔ اور ایک بات جو میں نے یہ دیکھی ہے وہ یہ کہ ایک دو مرتبہ ایسا ہوا کہ پروگرام کے اندر کچھ گفتگو جو ہے وہ غلط موضوع پہ چلی گئی تھی، تو آپ نے بڑی عمدہ اس کی تصحیح بھی فرمائی تھی اور بہت اچھے طریقے سے اس کو جو ہے وہ آپ نے ایکسپلین بھی کیا تھا۔ میرے ساتھ تشریف رکھتے ہیں جناب مفتی اقبال نقشبندی صاحب. السلام علیکم جی. السلام ورحمۃ اللہ. کیسے ہیں مفتی صاحب؟ الحمدللہ. جی ریما، آج کا ہمارا جو ٹاپک ہے وہ گناہ اور کبیرہ اور صغیرہ ہے. آپ کا میرا خیال میں پہلا کوئی بیسک کویشچن تھا آپ کے پاس. جی بالکل. علماء کرام سے میں پہلے سوال جو میرے ذہن میں آیا وہ یہی ہے کہ ہم کیسے تفریق کریں گے کہ کون سا گناہ صغیرہ ہے اور کون سا گناہ کبیرہ، ان میں تفریق کیسے کریں گے ہم؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم. بی بی آپ نے جو یہ آج موضوع رکھا ہے ماشاءاللہ سے، اس وقت کی میں یہ سمجھتا ہوں اس وقت کی نہیں ہر وقت کی ضرورت ہے کہ ہماری نگاہوں کے سامنے رہیں کہ گناہ کیا ہے. کبیرہ اور صغیرہ انسان جو ہے جب تحقیق میں جاتا ہے اپنے آپ کو، جس وقت آدمی یہ ایک نہج پہ آتا ہے، علم کی معرفت پہ آتا ہے، تو پھر اس میں تمیز کرنے لگتا ہے. میرے سامنے ایک روایت جناب نبی مکرم علیہ السلام کی موجود ہے کہ اصول کفر صلاۃ، 3 چیزیں ایسی ہیں جو تمہیں کفر کی طرف لے جاتی ہیں. گناہان کبیرہ آپ کو کفر کی طرف لے جاتا ہے، اس کے 3 اصول بتائیں. پہلی جو ہے سیڑھی سمجھ لیں اس کا، وہ ہے جھوٹ. دوسری سیڑھی ہے اس کی لالچ، اور تیسری سیڑھی ہے اس کی تکبر. یہ 3 چیزیں جب مل جاتی ہیں تو تم گناہان کبیرہ میں مکمل طور پہ داخل ہو جاتا ہے. عرفان ہے جو ہمارے یہاں عارف باللہ جناب ہمارے جو بزرگ گزرے ہیں جنہیں عرفہ کہا جاتا ہے، عرفان ہے ہر گناہ کو گناہ کبیرہ کہا ہے. علماء کرام نے اس کی تفریق کی ہے، وہ کہتے ہیں چھوٹے سے چھوٹا گناہ بھی جو ہے تمہیں آگے بڑھا کے تمہیں گناہ کبیرہ کی طرف لے جائے گا. اس لیے کوشش کرو کہ ایک چھوٹے سے چھوٹے معمولی سے گناہ سے بھی بچنے کی کوشش کرو. اصول دین ہمارے یہاں 10 اصول دین ہیں، اور 5 اصول دین ہیں، 10 فروع دین ہیں. ہر فروع دین میں نماز سے لے کر اور تولا اور تبرہ تک کسی ایک بھی فروع دین کا آپ نے انکار کیا، آپ نے گناہان کبیرہ کیا. گناہان کبیرہ ہر وہ چیز ہے جس کا پروردگار نے آپ کو روک دیا، منافقت ہوئی، اس میں آپ کی خطا رحمی ہے، اپنے قریبی خون کے رشتہ داروں سے تعلقات کو ختم کرنا گناہان کبیرہ میں ہے، منافقت ہے. اس میں جیسے میں نے بتایا جھوٹ ہے، اس کے بعد لالچ ہے. یہ جھوٹ اور لالچ 2 ایسی چیزیں ہیں جو تمہیں آہستہ آہستہ تکبر کی منزل پہ لے جاتی ہیں. اور تکبر میں جب تم گرفتار ہو جاتے ہو تو تم سے بڑا گناہ کبیرہ کرنے والا کوئی نہیں ہو. گناہ کبیرہ کرنے والے کے لیے صرف جہنم ہے. پروردگار نے کسی طرح سے معافی نہیں رکھی اس کی کہ تم دنیا میں ان چیزوں پہ، اور بہت سی اس میں چیزیں ہیں انشاءاللہ تفصیلات آگے آتی رہیں گی، ابھی میں مختصر اس کا تعارف ہی دے دوں کہ گناہان کبیرہ میں ہم وہ چیزیں تمام جن کی طرف ہم مائل ہو کر کفر میں چلے جاتے ہیں. اور گناہ صغیرہ وہ کہلاتی ہیں جیسے میں نے کسی کی چیز کو بغیر اس کی اجازت کے استعمال کیا. میں نے اپنی پروفٹ کے لیے ایک چیز سستی خریدی تھی، اس کو مہنگا بیچا، میں نے دنیاوی ہوا ہوس مجھ پہ طاری ہونا شروع ہو گئی. یہ گناہان کبیرہ میں آتے ہیں، لیکن ان کو گناہان کبیرہ نہیں سمجھنا چاہیے. یہ بھی آہستہ آہستہ آپ کو گناہان کبیرہ کی طرف لے جاتے ہیں. یہ صغیرہ نہ سمجھیں ان کو، آپ چھوٹا نہ سمجھیں. ٹھیک ہے جی. علامہ صاحب میں آپ سے بھی یہی جاننا چاہوں گا، ذرا اس کو ڈسٹنگوش کر دیں تو پھر آگے چلیں. احمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَلَوْ أَنَّهُمْ إِذْظَلَمُوا وَنْفُسَهُمْ جَاءُوكَ فَاسْتَغْفَرُوا اللَّهَ وَاسْتَغْفَرَ لَهُمُ الرَّسُولُ لَوَجَدُوا اللَّهَ تَوَّابًا رَحِيمًا، صدق اللہ العظیم. شکریہ ڈاکٹر زبیر صاحب، بڑی خوبصورت آپ کی ٹرانسمیشن، خاص کر اس دفعہ ہماری ریما بی بی جو ٹرانسمیشن میں شریک ہے، ہماری بیٹیاں، بہویں، بچے، گھر کی فیملی پروگرام کو دیکھ رہی ہے اور پسند کر رہی ہے، الحمدللہ. بہت شکریہ. یہ اہم ٹاپک ہے جو آج آپ نے شروع فرمایا اور اس کی ضرورت ہے. دیکھیں کہ جو آیت کریمہ سورہ نساء کی پڑھنے کا شرف حاصل کیا ہے، اس میں اللہ رب العزت وعدے ارشاد فرماتے ہیں جو اپنی جانوں پر ظلم کر بیٹھے ہیں تو اے پیغمبر وہ آپ کی بارگاہ میں آئیں اور آپ ان کے لیے استغفار کریں تو بے شک ہم تو بخشنے والے ہیں، ان کی توبہ قبول کرنے والے ہیں. بالکل صحیح. تو کفر جو ہے یہ گناہ کبیرہ ہے، شرک اس سے بڑا گناہ کبیرہ ہے، قتل، تکبر، حسد، بدکاریاں، یہ سب گناہ کبائر میں سے آتی ہیں. ٹھیک ہے. ان کی ایک بڑی طویل لسٹ ہے، مگر یہ گناہ کبیرہ تو نظر آ رہے ہیں. جب ہم اگر توبہ کی طرف آئیں تو پھر یہ کبائر نہیں رہتے. ہمارے خدا یہ گناہ چھوٹے ہیں، اس کی رحمت بہت بڑی ہے، مگر صوفیہ، بزرگان دین، اصحاب پیغمبر، اہل بیت نے یہ فرمایا ہے، جیسے محترم آغا صاحب فرما رہے تھے کہ کوئی گناہ صغیرہ نہیں ہوا کرتا، اگر اس کا تسلسل رہے تو چھوٹا گناہ بھی کبیرہ کے قائم مقام ہو جاتا ہے، یعنی گناہ سے نفرت نہ کی جائے۔ داتا علی حجویری فرماتے ہیں جس گناہ سے نفرت نہ ہو وہ گناہ کبیرہ ہے، یعنی اس گناہ کو گناہ سمجھنا ہی نہیں۔ ایک بندے کی عادت دل آزاری کرنا، ستانا حرام ہے اسلام کے اندر، ستانا، مگر وہ اس کو سمجھتا ہی نہیں ہے کہ ستانا حرام ہے، تو یہ گناہ کبیرہ میں آئے گا۔ بالکل ٹھیک۔ اور شرک جو ہے یہ بہت بڑا گناہ ہے، اگر شرک کرنے والے، کفر کرنے والے، پیغمبر خدا کو صلی اللہ علیہ وسلم کو ستانے والے بھی رجوع کریں، حضور کی بارگاہ میں آئیں تو ان کی توبہ قبول ہو جاتی ہے۔ بالکل صحیح۔ اللہ فرماتے ہیں کبھی ان کو تانا نہیں دینا کہ تم پہلے کافر تھے، تم پہلے شرک کرتے رہے، اب تو ہم نے ان کے گزشتہ گناہوں کو معاف کر دیا ہے۔ شرط یہ ہے کہ اگر جد و جہد کی جائے، کوشش کی جائے کہ گناہ کبیرہ نہ کیا جائے، گناہ کبیرے سے، صغیرے سے، ہر گناہ سے بچا جائے، یعنی یہ نہ سوچا جائے کہ یہ تو چھوٹا گناہ ہے، چلو ہم بڑے سے بچ رہے ہیں تو چلو چھوٹا کر لیتے ہیں، تو ان چیزوں سے بہتر۔ حسد ہے، حسد بڑے گناہ میں سے لکھا ہے علماء نے کہ گناہ کبیرہ میں آئے گا۔ کیوں کبیرہ میں آتا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ حاسد جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی تقسیم پہ اعتراض کرتا ہے، اللہ اکبر، اللہ کی تقسیم پہ، کہ اللہ نے اس کو اتنا عزت کیوں دی، اتنی شہرت کیوں دی، کہ ذالک فضل اللہ یؤتیہ من یشاء، اللہ جس پر چاہتا ہے اپنا فضل کر دیتا ہے، تو گویا یہ حسد ہو گیا۔ تو حسد یہ گناہ کبیرہ میں اسی لیے آیا کہ حاسد ظالم ہوتا ہے، محسود کا کچھ نہیں ہو رہا ہوتا جس کے لیے حسد کیا جا رہا ہے۔ اور جو کسی کی جان لیتے ہیں، کسی انسان کی جو جان لیتا ہے، کسی بے گناہ انسان کی، اس کا گناہ ہمارے دین میں کس زمرے میں آتا ہے؟ یہ بھی کسی ایک انسان کا قتل پوری انسانیت کا قتل قرار دیا پروردگار نے۔ نبی مکرم علیہ السلام کے واضح احکام ہے، دیکھو ناجائز تو تم ایک کیڑے کو نہیں مار سکتے، آپ کو کس نے اختیار دیا کہ آپ ایک چونٹی کو مار سکیں؟ آپ انسان، پروردگار عالمین نے قاتل کی جو سزا رکھی ہے شرع میں، اللہ اکبر، گناہان کبیرہ میں جو ایک بڑا گناہوں میں یہ قتل ہے، آپ کو تو ایک جاندار کو ہم کیا کرتے ہیں رب العزت کی بارگاہ میں؟ ہم جب کسی حلال جانور کو پیش کرتے ہیں، پروردگار ایسا گوشت کھانا ہے، بولا اس کے بھی اصول بنا دیے میں نے، حلال جانور کا گوشت تم استعمال کر سکتے ہو لیکن میرے نام کی اس کی گلے پہ چھری چلانا، اپنے نام سے یا گمنام سے چھری مت چلا دینا، اللہ اکبر کہہ کے ہم اللہ کی بارگاہ میں اس کو روانہ کرتے ہیں، ہم اس کو حلال جانور کو گوشت کھانا ہے، ہم نے روزمرہ کی ہم چیز دیکھ رہے ہیں، صرف اتنی سی چیز کو ہم دیکھ لیں کہ پروردگار عالمین نے ہم پہ کسی حالت میں جائز ہی نہیں رکھا۔ انسانی جان تو بہت بڑی چیز ہے، ایک جانور کو ناحق مار کے پھینک دینا، تمہیں اس کی معافی نہیں، یہ گناہ کبیرہ میں یہ چیز بھی گناہ کبیرہ ہے۔ آپ اس کو دیکھیں جو ہمارے، میں مفتی صاحب کے کیا کہتے ہیں گفتگو سے، کیا کہتے ہیں مفتی صاحب، ایک نقطہ اس میں آپ کی گفتگو میں اضافہ کرنا چاہتا ہوں میں، کہ ہمارا جو اس وقت سینیریو ہے، جس ماحول میں ہم رہ رہے ہیں، خاص طور پہ ہم پاکستان میں جو خاندان ہیں ہمارے، ان خاندان میں چھوٹی چھوٹی چپخلشیں، چھوٹی چھوٹی لالچ، ہم یتیموں کا اور بیواؤں کا مال تک کھا جاتے ہیں، وہ چھوٹی لالچ سمجھ کے یا اس کو چھوٹی چیز سمجھ کے، جبکہ اس کو گناہ کبیرہ میں بالکل۔ دیکھیں انسانیت کا قتل، انسان کا قتل تو پوری انسانیت کا قتل ہے، اسلام تو جانور کو بھی مارنے کا حکم نہیں دیتا، کہ حدیث بخاری کے اندر ہے کہ وہ پانی سے، وہ پیاس سے ایک کتا یا بلی وہ بلک رہا تھا، مر رہا تھا، بنی اسرائیل کی ایک عورت نے جا کے اس کو پانی پلا دیا۔ اللہ کی مخلوق ہے نا، اللہ کی مخلوق ہے، الخلق یا اللہ، مخلوق اللہ کا کنبہ ہے، تو مخلوق میں جانور بھی آ جاتے ہیں، مخلوق میں فرشتے بھی آ جاتے ہیں، مخلوق میں انسان بھی آ جاتے ہیں، مخلوق میں جناب یہ حیوان، جمادات، سب کچھ آ جاتا ہے۔ تو اگر ہم انسانوں کے اوپر، تو انسان تو بہت بڑی عظمت والا ہے، انسان تو بہت بڑی عزت والا ہے، جانوروں کے اوپر اسلام نے کہا کہ رحم کرو، ان کا خیال کرو، چمٹیوں کو نہ مارو، نیچے دیکھ کے چلو، یعنی جب ہم اتنی بے راہ روی کا شکار کریں۔ مفتی صاحب یہ بتائیے گا کہ یہ جب گناہ کی ہم بات کر رہے ہیں، قرآن مجید سے ہمیں یہ بھی ملتا ہے نقطہ کہ اللہ تعالیٰ، جب تم کوئی نیکی کرتے ہو، جب کوئی بھلائی کرتے ہو تو اللہ تعالیٰ، یا کوئی صدقہ کرتے ہو تو اللہ تعالیٰ تمہاری جو ہے نا وہ سیئہ کو جو ہے وہ حسنہ میں تبدیل کر دیتا ہے، اللہ تعالیٰ تمہاری برائیوں کو نیکیوں سے بدل دیتا ہے۔ تو اس کا مطلب میں نے کوئی برائی کی تھی، یعنی میں نے کوئی گناہ کیا تھا، اور اللہ تعالیٰ نے اس گناہ کو نیکیوں سے بدل دیا. یقیناً ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ یہ وہ صغیرہ گناہ، چھوٹے چھوٹے جو ہماری روزمرہ زندگی میں پورے 24 گھنٹے میں چھوٹے چھوٹے جو لغزشیں ہو جاتی ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو نیکیوں میں بدلتا رہتا ہے جب ہم نماز ادا کرتے ہیں. میں بالکل اتفاق کروں گا. حدیث بخاری کی موجود ہے. آپ کا جو سوال تھا اسی کے جواب میں نبی کے رحمت 1400 سال پہلے حضور فرماتے ہیں کہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ ایک بندے کو بلائیں گے اور اللہ رب العزت اس سے پوچھیں گے کہ تم میرے سامنے اپنے گناہ پڑھو. وہ چھوٹے چھوٹے اپنے گناہ پڑھتا جائے گا، بڑے بڑے گناہ چھوڑتا جائے گا. اللہ تعالیٰ تبسم فرمائیں گے جس طرح ان کی شان کے لائق ہے ہنسنا. اللہ تعالیٰ ہنسیں گے، تبسم فرمائیں گے کہ اللہ فرمائے گا تم نے گناہ پڑھ لیے. اللہ تعالیٰ کے سامنے عرض کرے گا مولا میں نے پڑھ لیے ہیں، میرے جتنے گناہ تھے میں نے پڑھ لیے ہیں. اللہ فرمائیں گے ان چھوٹے جتنے گناہ ہیں ہم نے بدل دیا ہے ان کو نیکیوں میں. یہی میں کہہ رہا ہوں جو آپ کی بات ہے. اس کے علاوہ بہت ساری حدیثیں ہیں، حضرت عمر فاروق کی حدیثیں ہیں، مولا علی کرم اللہ وجہ الکریم کی حدیثیں ہیں، بہت ساری حدیثیں ہیں. تو وہ کہے گا مولا میں نے تو یہ چھوٹے گناہ پڑھے ہیں، بڑے تو میرے ابھی باقی ہیں، میں ان کو پڑھنا ہے. اللہ فرمائیں گے کہ ہم نے تجھ پر جنت واجب کر دی ہے کہ مجھے اپنی عزت و جلال کی قسم تم نے چھوٹے گناہ پڑھ تو لیے ہیں میرے سامنے. تو یہ اس کی رحمت جو ہے وہ ڈاکٹر صاحب بہانے ڈھونڈتی ہے، اس کی رحمت قریب آنے کے لیے کوئی بہانہ ڈھونڈتی ہے کہ ہم اپنے بندوں کے قریب آئے. آپ سے میں توقف چاہوں گا، ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں. ناظرین ایک مختصر سے بریک سے واپس آئیں گے اور گفتگو کو یہیں سے کنٹینیو کریں گے بریک کے بعد. آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. آج کا ہمارا ٹاپک ہے گناہ صغیرہ اور کبیرہ اور اس کی حقیقت. میرے ساتھ تشریف رکھتے ہیں علامہ آغا نادر رضوی صاحب اور مفتی اقبال نقشبندی صاحب. جی ریما، کوئی کویشچن آپ کا تھا؟ میرا دونوں علماء کرام سے سوال ہے کہ ایسا جھوٹ جو کسی کی بہتری کے لیے بولا جائے یا کسی کی غلطی پر پردہ ڈالنے کے لیے استعمال کیا جائے، ہمارا دین اس کو کس نظر سے دیکھتا ہے؟ یہ بھی اس جھوٹ کو اللہ نیکی میں شمار کرتا ہے. اچھا، جیسے مفتی صاحب نے فرمایا کہ اپنے جب ہم نے دیکھا کہ ہم نے اپنے اعمال نامے میں دیکھا کہ ہم نے یہ جھوٹ بولے تھے، بولا یہ جھوٹ نہیں ہے، یہ تم نے کسی کی عزت بچانے کے لیے، تم نے کسی کی ناموس بچانے کے لیے، تم نے کسی کی جان بچانے کے لیے جھوٹ بولا تھا، ہم نے اس کو نیکی سے تبدیل کر دیا. میں مفتی صاحب آپ کی گفتگو کو آگے بڑھاتا ہوا جب یہ جو ڈاکٹر صاحب نے سوال کیا تھا، میں اس پہ ایک نقطہ دینا چاہتا ہوں کہ کیا میں اس امید پہ گناہانے صغیرہ کیے جاؤں کہ کوئی ایک بڑی نیکی کر لوں گا میں تو میری یہ ساری جو چھوٹی چھوٹی غلطیاں ہیں یا گناہان صغیرہ ہیں یہ میرے نیکیوں میں تبدیل کر دیے جائیں گے؟ نہیں، ایسا تو نہیں. کیا اس یقین پہ میں چھوٹے گناہ کروں گا؟ نہیں، ایسا تو نہیں ہے. وہ گناہان صغیرہ جو پروردگار عالمین کی، ایک تو مومن کے لیے یہ روائی نہیں ہے کہ کسی حالت میں جو ہے وہ کسی گناہ کی طرف مائل ہو، گناہ ہو گیا تو فوراً رجوع کرتا ہے، وہ زیادہ پسند ہے پروردگار کو. اور دوسری چیز یہ کہ میں نے جان بوجھ کے اگر نماز میں نے قضا پڑھ لوں گا، جی ابھی جماعت پہ نہیں جا رہا میں، یا وقت پہ نہیں پڑھ رہا میں، اول وقت پہ نہیں پڑھ رہا، قضا پڑھ لوں گا تو کیا میرا وہ وقت واپس پلٹ کے آ سکتا ہے جو میں نے قضا کر دیا؟ نہیں. اس کے لیے توبہ بھی ہے. پھر جب میں قضا نماز پڑھوں گا تو پھر میں توبہ بھی کروں گا اس کے لیے، اللہ کی بارگاہ میں میں گڑ گڑاؤں گا پروردگار مجھ سے غلطی ہوئی. ٹھیک ہے آغا صاحب، میں اصل میں جو سمجھنا چاہ رہا تھا نقطہ اور جو ہمارے ناظرین کے سامنے رکھنا چاہ رہا تھا وہ یہ ہے کہ آپ نے جو ہے جتنا جو آپ نے گناہ کبیرہ کی جو فہرست گنوائی، میں یہ سمجھنا چاہ رہا ہوں کہ ایک تو گناہ کبیرہ وہ ہیں کہ جب آپ آدمی کر دے گا گناہ تو اس کے بعد وہ بخشش کے لیے، مغفرت کے لیے اللہ تعالیٰ کے سامنے گڑ گڑائے گا، مغفرت طلب کرے گا. کچھ ایسی چیزیں بھی ہوتی ہیں کہ آپ نے کوئی خیر سا کام کیا تو اللہ تعالیٰ آپ کی برائیوں کو نیکیوں میں بدل دیتا ہے. میں دونوں کا ڈیفرنس سمجھنا چاہ رہا ہوں. ایک وہ برائیاں ہیں آپ کی جو اللہ تعالیٰ خود بخود، آپ نے ایک نماز سے دوسری نماز کے درمیان میں نے ایک حدیث شاید مجھے یاد آ رہی ہے کہ ایک نماز سے دوسری نماز کے درمیان میں جو چھوٹی چھوٹی لغزشیں ہوئیں آپ سے، آپ نے وہ نماز ادا کی تو اللہ تعالیٰ نیکیوں میں بدل دیتا ہے. ایک تو وہ لغزشیں ہیں، ایک وہ گناہ ہیں جن کے لیے آپ اللہ کے حضور میں گڑ گڑائیں گے، جس بندے کا آپ نے حق غصب کیا اسے اس کا حق لوٹائیں گے تو آپ کو معافی ملے گی. یہ دونوں کو ذرا سمجھنا چاہ رہا تھا میں. اچھا دیکھیے، یہ جو اللہ کا معاف کر دینا یہ لطف الہی ہے. بالکل ٹھیک ہے، یہ الگ سے لطف الہی ہے. میری وہ گناہان صغیرہ کہ جو مجھے یاد نہیں رہے کسی وجہ سے میں اس کی توبہ نہیں کر سکا. گھر میں گھریلو ناچاکی میں نے کچھ سخت الفاظ کہہ دیے. میں نے بالکل ایسے ہی بڑوں کے سامنے میں نے جو ہے وہ نظر اٹھا کر ماتھے پہ بل ڈال کے میں نے بات کری. نہیں یہ تمہیں روا نہیں ہے. میں نے ماں باپ کی طرف جو ہے مجھے دیکھنے سے مسکرا کے دیکھنا تھا, میں نے دیکھا نہیں, میں نے غصے میں دیکھا. ارے اماں آپ جانتی نہیں ہیں, ابا آپ جانتے نہیں ہیں. اور پھر میں نے اس کی توبہ نہیں کی میں نے. لیکن بعد میں جب پروردگار عالمین کی بارگاہ میں پروردگار میں فرما بردار تھا, میں نے کوئی ماں باپ کی نافرمانی نہیں کی, ماں باپ نے مجھے آنکھ نہیں کیا. لیکن یہ غلطیاں مجھ سے ہوتی چلی گئیں. میرا بڑا بھائی تھا, میری بڑی بہن تھی, میرے بچے تھے, بچوں کے سامنے جس طرح سے مجھے پیش آنا چاہیے تھا میں نے وہ سلوک روا نہیں رکھا. پروردگار اس پہ مجھے معاف کر. میں اچھا شفیق باپ تھا, میں بہت شفیق ماں تھی, میں بہت اچھی بہن تھی. لیکن یہ جو چھوٹی چھوٹی مجھ سے خاندانی غلطیاں ہوتی چلی گئیں یا معاشرتی ہوتی چلی گئیں کہ میں نے جناب کسی کی چیز بغیر اس کی اجازت کے استعمال کری. یار یہ تو دوست ہے, کزن ہے, یار چیز استعمال کر لو, بعد میں دیکھ لیں گے, بتا دیں گے اس کو ہم. نہیں بالکل ٹھیک. اور پھر میں نے اس کو بڑا گناہ بھی نہیں سمجھا, میں نے صغیرہ گناہ بھی نہیں سمجھا, میں نے معافی نہیں مانگی. تو یہ وہ ڈیفرنسز ہیں پروردگار عالمین کی بارگاہ میں جو قبول ہو سکتے ہیں. میں علامہ صاحب آپ سے پوچھنا چاہوں گی کہ ایک بہت عام جو دیکھنے میں بات نظر آتی ہے کہ عام لوگ بغیر کسی کو دیکھے, بغیر کسی کو جانے اس پر کوئی کومنٹ پاس کر دیتے ہیں, اس پر تہمت لگا دیتے ہیں یا اس کی کردار کشی کرتے ہیں. ایسے لوگ کس گناہ کے زمرے میں آتے ہیں؟ یہ گناہ کبیرہ ہے. جو پہلا آپ کا سوال تھا وہ بھی بڑا امپورٹنٹ تھا, بڑا خوبصورت سوال تھا. آپ اگر مجھے اجازت دیں تو میں ذرا اس کو کھولوں, دونوں کو جواب دے دیجیے. پہلا جو سوال یہ ہے کہ جھوٹ, بسا اوقات جھوٹ بولنا درست ہے, تو بہتر یہ ہے کہ نہ بولا جائے. اس کی بھی ایک الگ فہرست علماء کرام نے فقہ فرماتے ہیں کہ جیسے گھروں کے اندر عام ہماری خواتین عورتیں بچوں کو ڈراتی ہیں کہ بیٹا سو جاؤ سو جاؤ, یہ بلی آ رہی ہے, کتا آ رہا ہے, یہ جھوٹ ہے, یہ جھوٹ کے زمرے میں آئے گا. اس طرح کی کہانیاں یا اس طرح کا ڈرانا بچوں کے لیے درست نہیں ہے. بسا اوقات جھوٹ بولنا پڑتا ہے کس کی عزت کے لیے, پردہ پوشی کے لیے, والدین کو خوش کرنے کے لیے. اگر وہاں پہ بول دیا جائے تو وہ گناہ کبیرہ کے زمرے میں نہیں آئے گا مگر گناہ ہوگا. گناہ کبیرہ کے زمرے میں نہیں آئے گا, گناہ کبیرہ ہوگا. دوسرا جو وہ آپ کا سوال ہے کہ بغیر سوچے سمجھے دیکھے والے تہمت لگا دیتے ہیں. تہمت لگانے والوں میں کے لیے بہت بڑی وعیدیں آئی ہیں حدیث کے اندر کہ تم اس کی چھان بین کرو, تم اس کی حقیقت کو دیکھو تب جا کے الزام لگاؤ. وہ الزام تو لگایا تھا پیغمبروں کے اوپر, بغیر دیکھے سوچے سمجھے الزامات لگا دیے. امہات المومنین پہ وہ الزامات لگا دیے, اما عائشہ صدیقہ پہ الزامات لگ گئے. تو یہ گناہ کبیرہ ہے. حضرت یوسف علیہ السلام پر الزام لگا تو گواہی ایک شیرخوار بچے سے دلوائی گئی. اس بچے کو پیدا کیا, تم میرے پیغمبر کی شان میں گواہی دو. تہمت لگی ہے, الزام لگا ہے, اور وہ جھوٹا الزام ہے. ایسے لوگوں کی سزا کیا ہے جو ایسا کرتے ہیں؟ بہت بڑی سزائیں ہیں. بنی اسرائیل کے لیے تو بہت بڑی سزائیں, اور ہمارے دین اسلام کے اندر بھی سزائیں بھی بڑی ہیں, اور توبہ کے لیے دروازے جو ہیں وہ کھلے رکھے ہیں. جیسے جنت کے 8 دروازے بند بھی ہوتے ہیں, کھل بھی جاتے ہیں, اور قیامت تک یہ توبہ کا دروازہ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے کھلا رکھا ہے. سب سے بڑا گناہ جو ہے کسی انسان کی دل آزاری کرنا, تو تہمت بھی اسی زمرے میں آتی ہے, گناہ کبیرہ ہے. ڈاکٹر صاحب آخری بات, تو اما عائشہ پہ جب الزام لگا تو کسی شیرخوار بچے سے گواہی نہیں دلوائی گئی, بلکہ خالق کائنات نے سورہ نور کے اندر خود گواہیاں دی کہ یہ میرے پیغمبر کی بیوی ہے صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. تو جس پیغمبر کے جسم کے اوپر مکھی نہیں بیٹھتی, کیا ہم اس پیغمبر کے لیے ایک گندی عورت پیدا کر دیں گے؟ ایسا نہیں ہے. تو لہٰذا تہمت آج تو ہمارے معاشرے میں جس سوسائٹی میں ہم رہتے ہیں بہت بڑا المیہ ہے کہ ہم بغیر سوچے سمجھے جناب وہ تہمت لگا دیتے ہیں, الزام لگا دیتے ہیں, اور خوش ہوتے ہیں, ہنستے ہیں کہ دیکھیے جناب ہم نے بہت بڑا کارنامہ انجام دیا ہے کہ ہم نے اس کے اوپر تہمت لگائی ہے. اگر تھوڑی سی عقل ہوتی, شرمندگی ہوتی, تھوڑا سا معاملہ ہوتا تو اس گناہ کو گناہ سمجھتے. یہ تہمت لگانا جو آپ کا سوال تھا, تہمت لگانا گناہ کبیرہ ہے. اگر اعلانیہ تہمت لگا رہا ہے تو اس کی توبہ بھی اعلانیہ کرے گا, اگر خفیہ وہ تہمت لگاتا ہے تو اس کی توبہ بھی خفیہ طور کے اوپر وہ کرے گا. اسی بات کو آگے لے کے کہ جو سوشل میڈیا پر ہے وہ اعلانیہ, تو اب اس کو کیسے کہیں گے کہ کسی ایک شخصیت کے بارے میں کوئی ایک بات کسی نے لکھی, اوپینین دیا, وہ صحیح ہے یا غلط, اس چیز کو سوچے بنا کوئی اس کے کردار کی دھجیاں بکھیر دے اور اس کو پھر شیئر کرتا جائے, اس کو بڑھاتا جائے آگے کی جانب. تو جی یہ گناہ کبیرہ میں آپ نے بھی جو سوال کیا تھا میں اس میں ایک نقطہ بڑھا دوں اس کو. آپ نے کہا اس کی سزا کیا ہے؟ پروردگار عالمین نے روایت ملتی جناب نبی مکرم علیہ السلام سے ائمہ معصومین سے کہ پروردگار عالمین روز محشر ان کو جانوروں کی شکل میں اٹھائے گا, ان نجس اور پلید جانوروں کی شکل میں اٹھائے گا, کسی کو درندے کی شکل میں اٹھائے گا, کسی کو جسے غلاظت میں رہنے والے کیڑوں کی شکل میں اٹھائے گا پروردگار ایسے لوگوں کو کہ جو کسی پہ تہمت لگاتے ہیں, کسی غیبت کرتے ہیں یا اس تہمت کو آگے بڑھاتے ہیں بغیر اس کی کسی بات کی تصدیق کیے ہوئے. اگر وہ توبہ کیے بغیر مر گئے, اگر وہ توبہ کیے بغیر مر گئے پھر ان کی یہ سزا. میں ایک امپورٹنٹ سوال, یہ توبہ کی جو بات کی, ایک امپورٹنٹ سوال ہمارے ناظرین کے لیے ضرور بتائیے گا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ جی میں نے کسی کا حق مارا, کسی کے ساتھ بددیانتی کی, کسی کو جھوٹ بولا, کسی کا مال کھا گیا اور میں اللہ سے توبہ کروں میری توبہ قبول ہو جائے گی. بندے سے میں ابھی توبہ, بندے سے نہ میں نے معافی مانگی ہے نہ کچھ, اس کو ذرا واضح کیجئے گا, بہت بہت امپورٹنٹ نقطہ ہے. دیکھیے یہ سب سے امپورٹنٹ نقطہ ہے. اگر میں نے ان کی دل آزاری کی ہے نا تو جب تک یہ مجھے معاف نہیں کریں گے مجھے میرا پروردگار معاف نہیں کرے گا. میں نے کسی کا مال کھایا ہے, میں نے پہلے اس سے معافی بھی مانگنی ہے, مال بھی واپس کرنا ہے اور پھر اس سے میں نے پروردگار عالمین کی بارگاہ میں توبہ بھی کرنی ہے, کفارہ بھی دینا ہے. مجھ پہ کوئی ایک چیز لاگو نہیں ہے. میں یہی کہنا چاہ رہا ہوں, یہ واضح میں یہی کہنا چاہ رہا ہوں کہ صرف ایسا نہیں ہے کہ جی جی. ڈاکٹر ریما بی بی کا جو سوال تھا نا وہ بڑا خوبصورت تھا, امت مسلمہ کے لیے پیغام ہے یہ. جی دیکھیں سوشل میڈیا پہ جو ہم چھوڑتے ہیں یا پڑھتے ہیں وہ سارا جھوٹ ہوتا ہے, کسی کے اوپر الزام لگاتے ہیں وہ گناہ کبیرہ میں آتا ہے. بالکل ٹھیک ہے. اب اس کے لیے معافی مانگنی ہے تو سوشل میڈیا پہ معافی جائز نہیں ہے, یہ فقہی مسئلہ ہے اور فتویٰ ہے اس کے اوپر. جس کے کردار کشی کی ہے وہ تو سوشل میڈیا پہ کی ہے, اب اس کو راضی کرنا ہے, اسے معافی طلب کرنی ہے کیونکہ اب معاملہ بن گیا حقوق العباد کا. اب اس کے پاس خود چل کے جائیں گے, موبائل فون پہ, میسج پہ, سوشل میڈیا پہ وہ رجوع نہیں ہوگا. نہیں نہیں, یو آر رائٹ. میں صرف یہ کہنا, ان کا چلے ان کے سوال کو لے لیتے ہیں. کسی نے اگر کسی کے لیے جھوٹ بولا تو وہ پہلے تو اپنی اس معذرت کو تو سوشل میڈیا پہ ہی ڈالے گا کہ جی میں نے غلط بولا تھا, پھر جا کر چل کر جائے گا اس بندے سے معافی بھی مانگے گا, تب جا کر معافی بھی مانگے گا, اس کے بعد ہی یہ ہو سکے گا. جی بالکل ٹھیک ہے. آپ کا بہت شکریہ جی مفتی صاحب, آپ ہمارے پروگرام میں تشریف لائے. علامہ صاحب آپ کا بہت شکریہ. ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے, اصل میں گفتگو بہت انٹرسٹنگ ہو رہی تھی, بہت سارے اور سوالات تھے, بہت سارے سوالات ہم کور نہیں کر پائے جس کے لیے معذرت چاہتے ہیں. لیکن ایک بات بڑی امپورٹنٹ میں اپنے اس آج نیوز اور آج انٹرٹینمنٹ کے جو ناظرین ہیں ان تک پہنچا دوں علماء اکرام کی موجودگی میں, اور وہ یہ کہ شرک وہ گناہ ہے جس کے لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ اگر کوئی شخص شرک کرنے کے بعد بغیر توبہ کے اس دنیا سے چلا گیا تو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں لکھ دیا ہے کہ میں اس کو معاف نہیں کروں گا. بے شک صحیح. اس کے علاوہ جو بھی گناہ ہوگا اللہ تعالیٰ چاہتا ہے, اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ میں چاہوں گا تو معاف کر دوں گا, مگر شرک کے لیے اللہ نے کیٹیگوریکل لکھ دیا ہے کہ بغیر توبہ کے کوئی شخص اگر اس دنیا سے چلا گیا تو اللہ تعالیٰ معافی نہیں دے گا. لہٰذا میں تمام اپنے ناظرین سے بہت ہی پرزور اس میں یہ بات کروں گا کہ خدا را کبھی بھی شرک کی طرف مت جائیے گا, اور اگر آپ سمجھتے ہیں کہ ایسا کچھ ہوا تھا آپ کے ساتھ تو اللہ تعالیٰ سے اپنی زندگی میں ضرور بخشش طلب کیجیے اور مغفرت طلب کیجیے. اپنے اس میزبان کو زبیر احمد کو اس سیگمنٹ میں آج کے لیے اجازت دیجیے, لیکن آپ جانتے ہیں کہ ہم بریک لیں گے چھوٹا سا, اور بریک کے بعد ریما جو ہے وہ ٹرانسمیشن کو کنٹینیو کریں گی. کل تک کے لیے ڈاکٹر زبیر احمد کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.